بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے معزز سامعین اور پیارے دوستو. دوستو قربانی کرتے وقت ان 8 باتوں کا خیال ضرور کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب تک ضرور سے ضرور شیئر کریں. جس میں نمبر 1 جانور کو بھوکا یا پیاسا ذبح نہ کریں. نمبر 2 ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کریں. نمبر 3 جانور کے سامنے چھری یا چاکو تیز نہ کریں. نمبر 4 جانور کو زمین پر لٹانے کے بعد زمین پر نہ گھسیٹیں. نمبر 5 قربانی کرتے وقت لوگوں کو جمع نہ ہونے دیں جس سے تماشے جیسا منظر بنے. نمبر 6 قربانی کے جانور کی فوٹو اور ویڈیو بنانے سے بچیں. نمبر 7 جب جانور پوری طرح سے ٹھنڈا ہو جائے تبھی اس کی کھال اتاریں. نمبر 8 قربانی سے پہلے گوشت کھانے اور گوشت بانٹنے کی بات کرنے سے بچیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر کے نیکی کے حقدار بنیں.